ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج 3 جون بروز ہفتہ اس وقت ہم بلوچستان میں موجود ہیں, ضلع نوشکی کا علاقہ درسوچا, تو یہ بالکل افغانستان کا بارڈر ہے. تو یہ آپا جی اور آپ ہماری ساری ٹیم آپ کے آنکھوں سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لوگ بڑی بڑی دور سے ایک ہی چشمے سے پانی پینے آتے ہیں. تو اس علاقے میں پانی کی شدید قلت ہے. تو یہ بیسیکلی بلوچستان کا ریگستان ہے. تا درگاہ یہ تیز ہوائیں آپ محسوس کر سکتے ہیں ویڈیو کے اندر, اور تا دن